أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والله يقضي بالحق والذين يدعون من دونه لا يقضون بشيء إن الله السميع البصير أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم كانوا هم أشد منهم قوة وأثارا في الأرض وأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا وأخذهم الله إنه قوي شديد العقاب ولقد أرسلنا موسى بآياتنا بسلطان مبين إلى فرعون وحامان وقارون فقالوا ساحر كذاب ولما جاءهم بالحق من عندنا قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه واستحيوا نساءهم وما كيد الكافرين إلا في ضلال وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليد ربه إني أخاف أن يبدل دينكم وأن يظهر في الأرض الفساد وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يكو كاذبا فعليه كذبه وإن يكو صادقا يصيبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب صدق الله العظيم. اور اللہ ہی فیصلہ کرنے والا ہے بندوں کے درمیان انصاف کے ساتھ. یہاں دنیا میں فیصلے نہیں ہوتے, کورٹ میں جو فیصلے ہوتے ہیں کتنے سچ ہوتے ہیں بتاؤ, حق کے مطابق فیصلے کتنے ہوتے ہیں. اور جو اللہ کے دوسروں کو پکارتے ہیں وہ فیصلے کا اختیار ہی نہیں رکھتے. جن کو یہ لوگ علمی لا کے بیٹھے ہیں وہ فیصلے کا اختیار نہیں. بے شک اللہ ہی ہے سب کچھ سننے والا بھی اور دیکھنے والا, سب کچھ سننے والا اور دیکھنے والا اللہ. کیا لوگ زمین میں چل پھر کر نہیں دیکھے کہ ان سے پہلے لوگوں کا جنہوں نے انکار کیا ان کا انجام کیا ہوا؟ تم ان سے زیادہ طاقتور تھے, ان سے زیادہ جو ہے وہ اپنے آثار زمین میں چھوڑ کر مر گئے. اللہ نے ان کو ان کے گناہ کے سے پکڑ لیا, اللہ کے سے ان کو کوئی بچانے والا نہیں تھا. یہ اس لیے ہوا کہ ان کے پاس ان کے رسول کھلی نشانیں لے کر آ گئے, لیکن انہوں نے نہیں مانا تو اللہ نے ان کو گرفت ان کو پکڑ لیا. بے شک اللہ بہت قوت والا ہے اور بہت سخت عذاب دینے والا ہے. تو اب اس کی مثال آگے موسیٰ علیہ السلام کے واقعے سے دی گئی. اور ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو اپنی نشانیں دے کر اور کھلی سند دے کر فرعون حامان اور قارون کے پاس بھیجا, تو انہوں نے کہا کہ موسیٰ تو جادوگر ہے اور جھوٹا ہے. پھر جب وہ ان کے پاس حق لے کر آ گیا ہماری طرف سے, تو انہوں نے کہا کہ کچھ نہ کرو, بس ان کے بیٹوں کو قتل کر دو اور ان کی لڑکیوں کو زندہ رکھو. یہ جو فریب لوگ کر رہے تھے, یہ داؤ جو چل رہے تھے کافی دن کا داؤ, بالکل جو ہے غلط تھا. اور فرعون بولا کہ مجھ کو چھوڑ دو, میں موسیٰ علیہ السلام کو قتل کر دوں گا. وہ اپنے رب کو پکار کر دیکھے, میں ڈرتا ہوں کہ تمہارے دین کو بدلے گا وہ اور زمین فساد کرے گا. تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ میں اپنے رب کی پناہ چاہتا ہوں, تیرے رب کی, تم سب کے رب کی پناہ چاہتا ہوں. ہر غرور والے شخص سے جو اللہ پر, جو آخرت پر ایمان رکھنے والا نہیں. تو وہاں ایک ایماندار مرد جو فرعون کے لوگوں میں سے تھا, اپنے ایمان کو چھپایا ہوا تھا, تو وہ فرعون کو اسے کہنے لگا, کیا تم ایسے مجھے قتل کرتے ہو جو اللہ کو اپنا رب کہہ رہا ہے؟ تمہارے پاس پولیس نشان لے کر آیا ہے, اگر وہ جھوٹا ہے تو جھوٹ کا ولسور ہوگا, اگر وہ سچا ہے تو جو وعدے کر رہا ہے تم پر ضرور اس کی سزا تم کو ملے گی. بے شک اللہ تعالیٰ ایسے
حد سے بڑھنے والوں جھوٹوں کو جو ہے ہدایت نہیں دیتا. تو کل آخرت کا ذکر ہمارے سامنے تھا, اس طرح دو گروہ ہو جائیں گے, پھر اللہ تعالیٰ فیصلہ کریں گے. محشر کا نقشہ جو ہمارے سامنے پیش کیا گیا تھا کل, تو اب اس کے بعد جو ہے یہ بات کہی گئی کہ جو ہے اللہ ہی فیصلہ کرنے والے ہیں, کوئی اور فیصلہ کرنے والی ذات نہیں ہے. تو یہ جو لوگ انکار کر رہے تھے ان کو کہا جا رہا ہے کیا لوگ زمینیں چل پھر کر نہیں دیں گے تم لوگ, پھر پکنک کرنے جاتے ہیں. بادشاہ کہاں چلا گیا, کیا اس کا انجام ہوا, ہندوستان میں جو بادشاہ ہمارے ہندوستان بیجاپور میں اتنے بادشاہ تھے ان کا انجام کیا ہوا, کبھی غور کیا ہم نے ان کے انجام کے بارے میں, کون ان کو یاد کرتا ہے. بڑی بڑی عمارتیں بنائیں پر معلوم نہیں ان کا کیا انجام ہے عالم برزخ کے اندر, تو عالم خبر ان کا کیا انجام ہے, کیا جانے والے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ تم سے پہلے کیسی کیسی قومیں تھیں, عاد سمود یہ مشہور قومیں تھیں. اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ایسی قوم ہم نے خود نہیں پیدا کی, لم یخلق مثلها فی البلاد, شہروں میں ایسی قوم پھر نہیں پیدا کی گئی. اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں ایسے مضبوط توانا اور ایسے جو ہے اسکلڈ انسکلڈ نہیں والے موٹے سے نہیں تھے, پتھروں کو تراش کے مکان بنانا کا تو کیا اسکل ہونا کہ نہیں. تمہارے پاس آج بہت مختلف یہ اوزار آ گئے, دیکھ رہے نہیں پہلے کان تھے, ایسا آتا سے کاما کرتے تھے سب, اب سب ہر کام مشین سے, اتنا جلدی جلدی اتنا فائن کام ہو رہا ہے, انہوں کیسا ہاتھ سے کریں گے سوچو. پتھروں کو تراش کے جو مکان بنائے تھے کیسے بنائیں گے, کہ اب موجود ہیں ابھی بھی, تو ان سے پہلے کیسے طاقتور تھے, کان اشد من قوتن, طاقتور بھی تھے بہت مضبوط بھی تھے, اور ایسی نشانیاں چھوڑ کر گئیں, ابھی تک بھی ہے نشانیاں سب ایک دم ملیا میٹ نہیں ملا, وہ تم نے دکھانے کے لیے رکھے ہیں. اللہ اللہ کے رسول جب جا رہے تھے تبوک کو, تو قوم سمود کی بستی سے گزرے تو جھٹ چادر اوڑھ لی, اوڑھ کے فوراً جلدی چلے گئے. کچھ لوگوں نے وہاں سے پانی لیا تھا آٹا گوننے کے لیے, تو فوراً پھینک دو بولو یہاں کا, یہ بستی عذاب شدہ بستی, یہاں کا پانی مت لو, سب آٹا گڈا پھینک دیا گیا بس, تو جلدی چلو اس بستی سے گزرنا ہے تو ایسا گزرنا ہے. لوگ ایسی چیزوں کو پکنک اسپاٹ بنیں گے تب. اللہ تو اللہ نے گناہ کی وجہ سے ان کو پکڑ لیا, کیا گناہ تھا ان کا, خانت تاطم رسول البینات, ان کے پاس رسول کھلی نشان لے کر آ گئے ان کی. اب سمود کا ذکر آ رہا ہے, سمود نے کہا کہ جو ہے صالح علیہ السلام ان کے نبی تھے, تم نبی ہیں تو جو ہے اس پہاڑ سے اونٹی نکالو, رے یہ کیا کرنا ہے کیسا کام ہے. تو اللہ سے دعا کی, وہ چٹان پھٹ گئی, چٹان سے جو ہے دس ماہ کی گابن اونٹی نکلا گئی, دیکھو پھر بچہ بھی دیا ان کے سامنے, وہ اللہ کی طرف سے اونٹی تھی. اب ان کے جانور سب بھاگنے لگے وہ اونٹنی سے, ایک کنواں تھا وہاں پر, یہ تو کیسے آزمائش میں پڑ گئے, ماننا چاہیے تھا کہ نا آپ. تو نشانے دیکھ کر لوگ کبھی بھی بہت کم لوگ ایمان لائے, معلوم ہے اللہ کے لوگ بولے کچھ نشانے دکھاؤ, اللہ کے لوگ آسمان جیسا کر چاند دو ٹکڑے ہو گیا, اب کیا کرتے ہیں, ماننا چاہیے تھا نا, ایک بھی ایمان لائے گا اس کے اندر. تو نشانے دیکھ کر ایمان لاتے نہیں, جو ایمان لاتا ہے پہلے ہی. تو مولانا کیا فرماتے ہیں, روئے و آواز پیغمبر مجزاس, پیغمبر کا چہرہ اس کے بات سن کر ایمان لاتے ہیں لوگ, مجزہ دیکھ کر ایمان لانے والوں کے نام ہے ہی نہیں. بولے دکھاؤ دکھائے بعد ایمان لا, انہیں نہیں کر نہیں کر انکار کرنے والے ان کو یہ کنڈیشن داتے رہتے, انکار کرنے کے واسطے کنڈیشن داتے ہیں. اس طرح یہ جو لوگ جو واضح کرتے ہیں ماننے کے لیے نہیں کرتے, مناظرے ماننے کے واسطے نہیں کرتے, وہ تو جو لوگ بدعتی لوگ ہیں پہلے بڑا لگ چھوڑ دیتے ہیں, وہاں سے ہماری جیت ہوئی, ابھی کام آواز نے بڑا لگ چھوڑ دینے کا, سب کو بتائیں کہ ہم جیت گئے. اس لیے شروع میں ہمارے جو علماء تھے انہوں نے اس کے بعد معلوم ابھی کر رہا ہی نہیں. تو انکار کرنے کے لیے انبیاء پر اس طرح کی کنڈیشن لگاتے ہیں, جب وہ ظاہر ہو جاتی ہے تو پھر اللہ کا عذاب آتا ہے. یہ لوگ بھی اللہ بہت کچھ مانگ رہے تھے, لیکن تمہارا فرشتہ کیوں نہیں, فرشتہ تھوڑا آ رہا جا رہا ہے, تم دیکھے تو تم بے ہوش پڑ جاؤ گے, تم کیا کریں گے, تمہارا تو فرشتہ ہونا چاہیے, تمہارے پاس وہ ہونا چاہیے, فرشتہ ہونا کیا ہونا, کیا
کیا نہیں کر سکتے اللہ تعالیٰ، بہت سب کچھ کر سکتے ہیں. تو انہوں نے انکار کیا تو اللہ نے گناہ پکڑ لیا. بے شک اللہ بہت زبردست ہیں اور سزا دینے والے ہیں. تب موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ بہت تفصیل سے کتر کو ہے. تو اس فرعون کی قوم میں سے ایک آدمی ایمان لایا تھا. تو تین رکوع بیان کیا ہے. تو موسیٰ علیہ السلام اسی گھر میں پلے بڑے ہاں، اور جو ہے اچانک اتفاق سے جو ہے ایک جب جوان ہو گئے تو ایک قبطی آدمی اور ان کا جو اسرائیلی آدمی تھا موسیٰ علیہ السلام لڑائی کر رہے تھے. تو لڑائی کرتے تھے اچانک جو ہے وہ تھپڑ مارتے مر گیا انہیں. اور پڑے انہوں نے کیا طاقتور تھے موسیٰ علیہ السلام، کیا کرنا چاہیے، پریشان ہو گئے، ایسا ہوتا نا میرے ہاتھ سے نہیں ہونا ہے، اللہ سے معافی مانگ لیے. تو دوسرے دن جو ہے وہی آدمی جو پہلے دن وہ لڑ رہا تھا، کیا روز لڑ رہا ہے، بولے تو کل اسے مارے آج بجے مار دیں گے. ہاں پیچھے واقعہ ہے پورے قصص میں، کل اسے مارے آج بجے مار دیں گے. لوگوں کو معلوم نہیں تھا کون کیا، تو سب کو معلوم ہوگا وہاں سے کہ کل کا جو آدمی جو مارا ہے مارا گیا، موسیٰ علیہ السلام مارے. اے جاؤ فرعون کو بولے بلاؤ اس کو، پکڑ لے کر آؤ موسیٰ کو. تو یہ جو ایمان والا تھا انہیں جو ایمان چھپا جلدی جلدی آگ بولے، انہیں جلدی جا چھوڑو، ابھی لوگ تم کو پکڑ کے لے جانے والے ہیں، تم چھوڑ چلے جاؤ. تو موسیٰ علیہ السلام جو ہے مدین چلے گئے، وہاں شعیب علیہ السلام کے پاس رہے. ان کی انہوں نے اپنی بیٹی سے ان کا نکاح کر دیا. پھر وہاں سے نبی بن کر جو راستے میں آ رہے تھے تو اللہ تعالیٰ نے پوچھا نا فراس کیا آپ کو، تو پھر آ گئے وہاں سے. ارے اب آیا کیا تو کر رہا ہے موسیٰ علیہ السلام کو، ہم نے اپنی آیتیں اور کھلی سند کھلی نشانیاں سلطان المبین ہمارے پاس اسا جو تھا ڈالتے اجزا بن رہا ہے، اب کیا کرتا ہے انہیں. ہاں تو جادوگر بن گیا ہے، جادوگر ہے. وہ اسا ڈالتے ہی ان کے گھر میں پلے بڑے تھے، ہاں ڈالتے ایسا منہ کھول کے ٹھہرا اس پہ، پیشاب نکل گیا اس کا، موسیٰ جلدی پکڑ جلدی پکڑ، ہاں ڈالتے پھر اور ہو گیا. اب کیا بولنا وہاں سے، اندر ایسی ہیبت تاری ہوئی اس کو. تب اپنی جو ہیبت ہے اس کو چھپانے کے لیے سیاسی لوگ جھوٹ بولنا پڑتا ہے، بہت جھوٹے بالا کرنا شروع کر دیا. تو یہ ہو گیا ہے تو جادوگر گیا، میں جادوگروں کو بلاتا ہوں، وہ کرتا ہوں، یہ کرتا ہوں. چلو پورے گاؤں میں ڈنڈورا پیٹ کے پورے ملک میں جادوگر آ گئے، جادو خود ایمان لا لیا، اب کیا کرتا ہوں. تو کیا بول رہا ہے، تو موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے فرعون حامان قارون کے پاس بھیجا. تو انہوں نے کہا کہ جھوٹے ہیں اور جادوگر ہیں، جب ہمارے پاس سے حق آیا اب کیا کر سکتے ہیں، حق کو نہیں قبول کرنا، نہیں نہیں کیا کر رہے ہیں. موسیٰ علیہ السلام جو ہے زمین میں فساد کریں گے، تو حق بات پیش کرنا تو فساد کرتے ہیں، معلوم یاد رکھو اپوزٹ پارٹی بولنے والی ہے، مخالفین دشمن بولے ہیں، حق بات زمین میں فساد کرتا ہے موسیٰ اور تمہارے دین کو بدل دیتا تھا. صحیح دین کی طرف آیا تو فساد ہے، غلط دین کی طرف تو فساد نہیں، بگاڑتے ہیں تمہارا دین ہے. کہ جاتے ان کے پاس کیا آتے ہیں یہاں دین بگاڑ لینے دیکھو. تو یہ سب یہ سیاسی ٹیکنک رہتی ہے، نہیں کیا نہیں کرنا. وہ اسے پہلے ان کے جو بنی اسرائیل کی جیسا ہمیں قتل کر رہے تھے، لڑکوں کو قتل کرنا اور لڑکی کو زندہ چھوڑ دینا، ہمارا پہلا ٹیکنک تھی. سب کوئی مرد باقی نہیں رہے گا ان کا، عورتیں ہمارے کام میں لگ جاتے ہیں. پھر فرعون اپنا اکڑ دکھانے واسطے، چھوڑو مجھے چھوڑو، اسے کون پکڑے تھے، چپ بول رہا تھا سر، نہیں چھوڑو میں منہ سے کیا کرتا ہے، میں نے کیا کر سکتا ہے، چپ میں دکھانے واسطے کہ میں اتنا پاورفل ہوں، میں اسے قتل کر دوں گا. انہیں اپنے رب کو بلا لے، پکارے گے اپنے رب کو. موسیٰ علیہ السلام تو بولے کہ یعنی کیا کرتا کرتا، میں تو اپنے رب سے پناہ چاہتا ہوں، انہیں اس تو بھی ربی اور ربکم، میرا رب سے بھی تمہارا بھی رب ہے، اسے بھی پناہ چاہ رہا ہوں میں. ہر متکبر آدمی سے کی پناہ سے، جو آخرت پر یقین رکھنے والا نہیں ہے اسے میں پناہ چاہتا ہوں. کیا کر سکتا، کچھ بھی نہیں کر سکتا، موسیٰ علیہ السلام کا بال بیکا نہیں کر سکتا. تو یہ ایسی حالت چلی تھی. تو جو ہے ایسی حالت کے اندر جو ہے ایک شخص جو ایمان چھپایا ہوا تھا، بولا انہوں جو بول رہے سو معلوم نہیں، ایمان لایا تھا نا میں، پہلے دل میں ایمان تھا، سچ بول رہے ہیں کیا نہیں ہے، اگر سچ بول رہے ہیں، جھوٹے ہیں تمہیں بول رہے ہیں ان کو بولنا پڑتا ہے، سچے ہیں تو تمہیں کیا کرتے ہیں، اگر وہ سچے ہیں تو اس وقت تمہارا کیا برا انجام ہوگا سوچو. کر وہ نیکو کاذبن، اگر جھوٹا ہے تو جھوٹے کال، وہ نیکو صادقن، اگر وہ سچا ہے تو تم پر وہ جو وعدہ کر رہے ہیں وہ عذاب پڑے گا. دیکھو سوچو تمہیں، یہ انداز سے بول رہا ہوں،
मैं अपनी तरफ से नहीं बोल रहा, थर्ड पर्सन बोलते हैं ना, मैं थर्ड पर्सन से बोल रहा है, इन अल्लाह दी, बेशक अल्लाह जो लोग हद से बढ़ने वाले हैं और झूठे लोग हैं उनको हिदायत नहीं देता। तो उसकी लंबी तकरीर है, जो ईमान लाया था छिपा के उसको फिर उन कत्ल कर देता है। अल्लाह ताला कल पढ़े, अल्लाह ताला कुरान पढ़ने और अमल करने की तौफीक अता करे। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल करीम, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति वकीना अज़ाबन्नार, रब्बना ज़लमना अन्फुसना व लम तग़फिर लना व तरहमना लकुनन्ना मिनल ख़ासिरीन, इन्नल्लाह व मलाइकतुहु युसल्लूना अलन नबी, या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله.